अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रेडियो कतर FM 107 आपसे मुखातिब है। अब आप सरवर मिर्जा से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। कतर के वजारत खारजा ने लुबनान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर के हालिया बयानात पर इंतहाई हैरत और मजम्मत जाहिर की है। कतर चैम्बर ने गल्फ कॉपरेशन काउंसिल चैम्बर्स की फेडरेशन की एग्जीक्यूटिव कमेटी के 50वें इजलास की मेजबानी की। समाजी तरक्की मरकज की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मोहतरमा सबा मोहम्मद अल फदाला से यूनाइटेड नेशन इकोनॉमिक्स और सोशल कमीशन के जेंडर जस्टिस, पॉपुलेशन और इंक्लूसिव डेवलपमेंट क्लस्टर की डायरेक्टर ने मुलाकात की। गुज़िश्ता 24 घंटों में कतर में मौजूद लोगों में कोरोना वायरस के मजीद 68 नए कन्फर्म्ड केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि सफर से लौटने वालों में 24 नए केसेस सामने आए हैं। और T20 वर्ल्ड कप क्रिकेट में 2007 एडिशन के चैंपियन इंडिया का मुकाबला आज न्यूजीलैंड से होगा। इससे कबल अफगानिस्तान का सामना नमीबिया से होगा। और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। कतर की वजारत खारजा के इंफॉर्मेशन ऑफिस ने हाल ही में लिबनान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जॉर्ज कुर्दाही के जारी करदा हालिया बयानात पर इंतहाई हैरत और मजम्मत का इजहार किया है। मूफा के बयान में यह भी कहा गया कि कुर्दाही को अपने मुल्क लुबनान को बैरूनी मसाइल में नहीं डालना चाहिए था। इसके अलावा इंफॉर्मेशन ऑफिस के मुताबिक लिबनान के नए वजीर इत्तलात के ओहदे को अपने मुल्क और अरब मसाइल के हवाले से गैर जिम्मेदाराना करार दिया है। कतर की वजारत खारजा ने लिबनान हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो मौजूदा हालात को पुरसुकून करें और दोनों बिरादर ममालिक के दरमियान दरार को जल्द ख़त्म करें। उधर रॉयटर की एक रिपोर्ट के मुताबिक लिबनानी सदर जनाब माइकल ऑन ने कहा है कि वो सऊदिया अरब के साथ बेहतरीन ताल्लुकात चाहते हैं। कतर चैम्बर ने पिछले जुमेरात को गल्फ कॉपरेशन काउंसिल चैम्बर्स की फेडरेशन की एग्जीक्यूटिव कमेटी के 50वें इजलास की मेजबानी की, जिसमें GCC रियासतों की यूनियन और चैम्बर्स के चीफ एग्जीक्यूटिव्स और डायरेक्टर्स ने शिरकत की। समाजी तरक्की के मरकज की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मोहतरमा सबा मोहम्मद अल फदाला ने यूनाइटेड नेशंस इकोनॉमिक और सोशल कमीशन के जेंडर जस्टिस, पॉपुलेशन और इंक्लूसिव डेवलपमेंट क्लस्टर की डायरेक्टर डॉक्टर महनीनाज अल अवादी से एक मुलाकात की। मुलाकात के दौरान उन्होंने बाहमी ताउन के पहलुओं, खासतौर पर समाजी कारोबार और नौजवानों को बाइख्तियार बनाने के शोबों और उनको बढ़ाने के तरीकों पर तबादला ख्याल किया। ये खबरें आप रेडियो कतर FM 107 से सुन रहे हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों में कतर में मौजूद लोगों में कोरोना वायरस के मजीद 68 नए कन्फर्म केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि सफर से लौटने वालों में 24 नए केसेस सामने आए हैं। नेशनल कोविड-19 वैक्सीनेशन प्रोग्राम के तहत कतर में अब तक एंटी कोविड-19 वैक्सीन्स की 48,32,023 डोजेज दी जा चुकी हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों में 20,202 अफराद को टेस्ट किया गया और अब टेस्टों की कुल तादाद 28,26,720 हो गई है। कोरोना वायरस के शिकार मजीद 89 अफराद अब सेहतयाब हो गए हैं और अब कतर में कोविड-19 से शिफा पाने वालों की मजमूई तादाद 2,37,367 हो गई है।
2 مریضوں کو آئی سی یو میں داخل کیا گیا ہے اور کل 11 افراد کو آئی سی یو میں میڈیکل ہیلپ بھی دی جا رہی ہے۔ وزارت صحت نے عوام سے کہا ہے کہ حالانکہ ملک میں روزانہ نئے انفیکشن کی تعداد میں مسلسل کمی ہوئی ہے، لیکن کورونا وبا کو کم کرنے کے لیے مختلف احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا ہر ایک کے لیے اب بھی ضروری ہے۔ انٹرنیشنل نیوز میں G20 سربراہی اجلاس کل شروع ہوا ہے۔ اس سربراہی اجلاس میں مختلف بین الاقوامی امور جیسے صحت، اقتصادی بحالی اور موسمیات تبدیلی سمیت کئی مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس کے علاوہ G20 رہنماؤں نے ٹیکس سمجھوتے کی توثیق کی اور غریبوں کے لیے مزید ویکسینز کا وعدہ بھی کیا۔ اور اب کچھ خبریں کھیل کی دنیا سے۔ جوز بٹلر کے شاندار ناباد 71 رنوں کے بدولت انگلینڈ نے T20 ورلڈ کپ کرکٹ کے سپر 12 مقابلے میں آسٹریلیا کو 8 وکٹوں سے ہرا کر اپنی مسلسل تیسری جیت حاصل کی۔ ایک اور دوسرے میچ میں ڈیوڈ ملر اور کگیسو رباڈا کی سوجھ بوجھ اور سمجھداری سے کی گئی بلے بازی نے ساؤتھ افریقہ کو شری لنکا کے خلاف میچ کے آخری اوور میں 4 وکٹوں سے جیت دلوائی۔ 2007 ایڈیشن کے چیمپئن انڈیا کا مقابلہ آج نیوزی لینڈ سے ہوگا اور اس سے قبل افغانستان کا سامنا نمیبیا سے ہوگا۔ قطر اسٹارز لیگ کے 8ویں راؤنڈ کے مقابلے میں موجودہ چیمپئن اسد نے الاہلی کو 4-1 سے ہرا کر مسلسل اپنی 8ویں جیت حاصل کی۔ الدوحیل نے قطر اسپورٹس کلب کو 2-1 سے ہرا کر ٹورنامنٹ میں اپنی 7ویں جیت درج کی۔ وہیں نیچے کے پائیدان میں الشمال نے الخور کو 4-0 سے مات دی، لیکن اس سال کی امیر کپ کی رنرز اپ ٹیم الریان العربی کے خلاف 1 کے مقابلے 2 گولوں سے میچ ہار گئی۔ قطر ایتھلیٹکس فیڈریشن کے سیکرٹری جنرل جناب محمد عیسیٰ الفضالہ نے کویت میں ویسٹ ایشین ایتھلیٹکس ایسوسی ایشن کی جنرل اسمبلی کے موقع پر ہونے والے انتخابات کے دوران ویسٹ ایشین ایتھلیٹکس ایسوسی ایشن کے نائب صدر کے عہدے کے لیے الیکشن جیت لیا ہے۔ خبروں کے ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ قطر کے وزارت خارجہ نے لبنان کے انفارمیشن منسٹر کے حالیہ بیانات پر انتہائی حیرت اور مذمت ظاہر کی ہے۔ قطر چیمبر نے گلف کوآپریشن کونسل چیمبرز کی فیڈریشن کی ایگزیکٹو کمیٹی کے 50ویں اجلاس کی میزبانی کی۔ سماجی ترقی مرکز کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر محترمہ صبا محمد الفضالہ سے یونائیٹڈ نیشنز اکنامکس اور سوشل کمیشن کے جینڈر جسٹس، پاپولیشن اور انکلوزیو ڈیولپمنٹ کلسٹر کی ڈائریکٹر نے ملاقات کی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں قطر میں موجود لوگوں میں کرونا وائرس کے مزید 68 نئے کنفرمڈ کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ سفر سے لوٹنے والوں میں 24 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ اور T20 ورلڈ کپ کرکٹ میں 2007 ایڈیشن کے چیمپئن انڈیا کا مقابلہ آج نیوزی لینڈ سے ہوگا۔ اس سے قبل افغانستان کا سامنا نمیبیا سے ہوگا۔ ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ سرور مرزا اور ساؤنڈ ٹیکنیشین محمد حسن سودانی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔
السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔